तख्ती नंबर 9 जज़म तहतीतु ता ज़बरता ता ज़ेरती ता पेस्तु तहतीतु तन तिन तुन ता दो ज़बरतन ता दो ज़ेरतिन ता दो पेस्तुन तन तिन तुन ता जज़म अत इत उत हमज़ा ता ज़बर अत हमज़ा ता ज़ेर इत हमज़ा ता पेश उत अत इत उत अब इब उब हमज़ा बा ज़बर अब हमज़ा बा ज़ेर इब हमज़ा बा पेश उब अब इब उब अत इत उत हमज़ा ता ज़बर अत हमज़ा ता ज़ेर इत हमज़ा ता पेश उत अत इत उत अस इस उस हमज़ा सा ज़बर अस हमज़ा सा ज़ेर इस हमज़ा सा पेश उस अस इस उस अज इज उज हमज़ा जीम ज़बर अज हमज़ा जीम ज़ेर इज हमज़ा जीम पेश उज अज इज उज अह इह ओह हमज़ा हा ज़बर अह हमज़ा हा ज़ेर इह हमज़ा हा पेश उह अह इह ओह अख इख उख हमज़ा खा ज़बर अख हमज़ा खा ज़ेर इख हमज़ा खा पेश उख अख इख उख अद इद उद हमज़ा दाल ज़बर अद हमज़ा दाल ज़ेर इद हमज़ा दाल पेश उद अद इद उद अज इज उज हमज़ा दाल ज़बर अज हमज़ा दाल ज़ेर इज हमज़ा दाल पेश उज अज इज उज अग इर उर हमज़ा रा ज़बर अग हमज़ा रा ज़ेर इर हमज़ा रा पेश उर अग इर उर अज इज उज हमज़ा ज़ा ज़बर अज हमज़ा ज़ा ज़ेर इज हमज़ा ज़ा पेश उज अज इज उज अस इस उस हमज़ा सीन ज़बर अस हमज़ा सीन ज़ेर इस हमज़ा सीन पेश उस अस इस उस अश इश उश हमज़ा शीन ज़बर अश हमज़ा शीन ज़ेर इश हमज़ा शीन पेश उश अश इश उश अस इस उस हमज़ा साद ज़बर अस हमज़ा साद ज़ेर इस हमज़ा साद पेश उस अस इस उस अब इब उब हमज़ा वाद ज़बर अब हमज़ा वाद ज़ेर इब हमज़ा वाद पेश उब अब इब उब अप इप उप हमज़ा पा ज़बर अप हमज़ा पा ज़ेर इप हमज़ा पा पेश उप अप इप उप अज़ इज़ उज़ हमज़ा ज़ा ज़बर अज़ हमज़ा ज़ा ज़ेर इज़ हमज़ा ज़ा पेश उज़ अज़ इज़ उज़ अ इअ उअ हमज़ा आइन ज़बर अ हमज़ा आइन ज़ेर इअ हमज़ा आइन पेश उअ अ इअ उअ अग इग उग हमज़ा गईन ज़बर अग हमज़ा गईन ज़ेर इग हमज़ा गईन पेश उग अग इग उग अफ इफ उफ हमज़ा फा ज़बर अफ हमज़ा फा ज़ेर इफ हमज़ा फा पेश उफ अफ इफ उफ अक इक उक हमज़ा क़ाफ ज़बर अक हमज़ा क़ाफ ज़ेर इक हमज़ा क़ाफ पेश उक अक इक उक अक इक उक हमज़ा कैफ ज़बर अक हमज़ा कैफ ज़ेर इक हमज़ा कैफ पेश उक अक इक उक अल इल उल हमज़ा लाम ज़बर अल हमज़ा लाम ज़ेर इल हमज़ा लाम पेश उल अल इल उल अम इम
همزة ميم زبر همزة ميم زير همزة ميم پیش أم أن أن همزة نون زبر همزة نون زير همزة نون پیش أن أو همزة واو زبر همزة واو پیش أو أه همزة ها زبر همزة ها زير همزة ها پیش همزة زبر همزة زير همزة پیش أي همزة يا زبر همزة يا زير أي हिदायत नंबर 1 इक़रा कायदा के सफ़हा नंबर 3 पर दर्ज हुरूफ को साकिन करके उनकी भी इस तरह मशक करा दी जाए। नंबर 2 इसी मकाम पर हुरूफ क़ाफ क़ा बा जीम दाल की शनाख्त और उनकी मशक भी करा दी जाए। नंबर 3 हस्बे साबिक इन मशकों के लिए भी तख्तसिया से जरूर मदद ली जाए। इज़ हमज़ा ज़ाल ज़ेर इज़ हमज़ा मीम ज़बर इन हमज़ा नून ज़ेर इन औ हमज़ा वाव ज़बर औ ज़िद ज़ा दाल ज़ेर ज़िद ज़र ज़ाल रा ज़बर ज़र ज़ुक़ ज़ाल क़ाफ पेश ज़ुक़ दअ दाल आइन ज़बर दअ मन मीम नून ज़बर मन लव लाम वाव ज़बर लव ዒद आइन दाल ज़ेर ዒद क़द क़ाफ दाल ज़बर क़द खुज़ ख़ा ज़ाल पेश खुज़ हम हामीम पेश हम मिन मीम नून ज़ेर मिन कई काफ या ज़बर कई कुन काफ नून पेश कुन हब हाबा ज़बर हब कम काफ मीम ज़बर कम लम लाम मीम ज़बर लम कुम क़ाफ मीम पेश कुम बल बा लाम ज़बर बल सल सीन लाम ज़बर सल तुब ताबा पेश तुब कुल क़ाफ लाम पेश कुल मिनहुम मीम नून ज़ेर मिन हामीम पेश हम मिनहुम मिनकुम मीम नून ज़ेर मिन काफ मीम पेश कुम मिनकुम अंतुम हमज़ा नून ज़बर तामीम पेश तुम अंतुम लकुम लाम ज़बर ला काफ मीम पेश कुम लकुम लहुम लाम ज़बर ला हामीम पेश हम लहुम मश्क उक़तुल हमज़ा क़ाफ पेश उक़ लाम पेश तुल उक़तुल नक़सुसु नून क़ाफ ज़बर नक़ स्वाद पेश सु नक़सु स्वाद पेश सु नक़सुसु मकरन मीम काफ ज़बर मक रा दो ज़बर रन मकरन बطश बा ता ज़बर बط शीन ज़बर शा बطश क़िطरी क़ाफ ता ज़ेर क़िط रा ज़ेर री क़िطरी अतमिम हमज़ा ता ज़बर अत मीम मीम ज़ेर मिम अतमिम हबलुन हाबा ज़बर हब लाम दो पेश लुन हबलुन صبرا صاد با ज़बर صब
رادو زبرا صبرا أجر همزة جيم زبر أج رادو بشر أجر زجرة زاجيم زبر زج را زبر زجر تادو بشت زجرة صدق صاد دال زير صدق قاف دو زرق صدق قدحا قاف دال زبر قد حادو زبر حن قدحا شأن شين همزة زبر شأ نون دو بيش نون شأن يأتكم يا همزة زبر يأ تازيرتي يأتي كاف ميم بيشكم يأتكم بئس با همزة زير بئ سين زبر سا بئس قرئ قاف بيشكو را زير ري قرئ همزة زبر أ قرئ يؤمن يا همزة بيش يؤ ميم زير مي يؤمي نون بيش نو يؤمن مؤصدة ميم همزة بيش مؤ صاد زبر صا مؤصى دال زبر دا مؤصدة تادو بيشتن مؤصدة أرسل همزة را زبر أر سين زبر سا أرسل لام زبر لا أرسل نرفع نون را زبر نر فا زبر فا نرفع عين بيشعو نرفع أركض همزة را بيش أر كاف ضاد بيش قض أركض وأمر واو همزة زبر و ميم را بيش مر وأمر فاصبر فا صاد زبر فص براجير بر فاصبر يغفر يا غين زبر يغ فراجير فر يغفر متربة ميم تا زبر مت را زبر را مترا با زبر با متربة تادو زيرتين متربة نطفة نون طاف بيش نطف فا زبر فا نطفة تادو زيرتين نطفة بالإثم بلام زير بال همزة فا زير إس بالإثم ميم زير مي بالإثم يسخين يا صار بيش يس خازير خي نون زبرنا يسخين تسمع تاسين زبر تس ميم زبر ما تسمع عين بيشعو تسمع فصل فصاد زبر فصل لام دو بيشل فصل تحسبوهم تاحا زبر تح سين زبر سا تحسى با بيشكو تحسبو همين بيشهم تحسبوهم أحسن همزة حا زبر أح سين زبر سا أحسى نون بيشنو أحسن أهدكم همزة ها زبر أه دال زير دي أهدي كاف ميم بيشكم أهدكم نعبد نون عين زبر نع با بيشبو نعبو دال بيشدو نعبد يأمر يا همزة زبر يأ ميم بيشمو يأمو را بيشرو يأمر واعبد واو عين زبر وع بدل بيشبد واعبد اذهب همزة ذال زير اذهب زبر هب اذهب رزقا رازا زير رزق قاف دو زبر قن رزقا يظلم يا ظا زبر يظ لام ميم زير لم يظلم قضبا قاف ضاد زبر قض بادو زبر بن قضبا مقربة ميم قاف زبر مق را زبر را مقرا با زبر با مقربة تادو زيرتين مقربة يكلأكم
يا كاف زبر يك لام زبر لا يكلا همزة بيش أو يكلأ كاف ميم بيش كم يكلأكم أخرجتك همزة خا زبر أخ را زبر را أخرى جيم تا زبر جت أخرجت كاف زبر ك أخرجتك بضع با ضاد زير بضع عين زير عي بضع أغطش همزة غين زبر أغ طا زبر طا أغطى شين زبر شا أغطش أطهر همزة طا زبر أط ها زبرها أطها را بيشرو أطهر اقرأ همزة قاف زير إق را همزة زبر را اقرأ أظفركم همزة ضا زبر أظ فا زبر فا أظفى را زبر را أظفر كاف ميم بيشكم أظفركم أزلفت همزة زا بيش أز لام زيلي أزلي فاتا زبر فت أزلفت رزقكم رازا زير رزق قاف بيشكو رزق كاف ميم بيشكم رزقكم أستغفر همزة سين زبر أس تا غين زبر تغ أستغ فازير في أستغفي را بيشرو أستغفر مسغبة ميم سين زبر مس غين زبر غا مسغى با زبر با مسغبة تادو زيتين مسغبة فاصفح فا صاد زبر فص فاحا زبر فح فاصفح تصلية تا صاد زبر تص لام زيرلي تصلي يا زبر يا تصلية تا بيشتو تصلية أثقلت همزة فا زبر أس قاف زبر قا أسقى لام تا زبر لت أثقلت مثقلة ميم فا بيش مث قاف زبر قا مثقى لام زبر لا مثقلة تدو بيشتن مثقلة بإذن با زير بي همزة ذال زير إذ بإذ نون زيرني بإذن تذهل تا ذال زبر تذ ها زبرها تذهى لام بيشلو تذهل مظلما ميم ضا بيش مظ لام زيلي مظلي ميم دو زبر من مظلما أظهر همزة ضا زبر أظ ها زبرها أظهى را زبر را أظهر رأي را همزة زبر را يا زيري رأي ظهرك ظاها زبر ظهر را زبر را ظهر كاف زبرك ظهرك نعبد نون عين زبر نع با بيش بو نعبو دال بيش دو نعبد نحن نون حا زبر نح نون بيش نو نحن يغفر يا غين زبر يغ فازير في يغفي را بيشرو يغفر مخرج ميم خا بيش مخ را زير مخري جيم بيش جو مخرج إن أنت همزة نون زير إن همزة نون زبر إن تا زبرت إن أنت منهم ميم نون زير من ها ميم بيشهم منهم أنعمت همزة نون زبر أن عين ميم زبر عم أنعم تا زبرت أنعمت وانحر واو نون زبر ون حارا زبر حر وانحر لمن خشي لام زيلي ميم نون زبر من لمن خا زبر خا لمن خا سين زير شي يا زبر يا
لمن خشي والمنخنقة واو لام زبر وال ميم نون پیش من والمنخا زبر خا والمنخا نون زيرني والمنخاني قا زبر قا تا پیش تو والمنخنقة ينطق يا نون زبر ين طا زير طي ينطي قاف پیش قو ينطق عندهم عين نون زير عين دال زبر دا عند هاميم پیشهم عندهم لكنتم لام زبر لا كاف نون پیش كن لكن هاميم پیشتم لكنتم أنقض همزة نون زبر أن قاف زبر قا أنقى ضاد زبر ضا أنقض ينكث يا نون زبر ين كاف پیشكو ينكو تا پیشتو ينكث منكم ميم نون زير من كاف ميم پیشكم منكم من ثمرة ميم نون زير من تا زبر سا من سا ميم زبر ما را زبر را من ثمرة تا دو زير تن من ثمرة ننجي نون نون پیش نون جيم زير جي ننجي أنذر همزة نون زبر أن ذال را زير زير أنذر أنزل همزة نون زبر أن زالام زير زل أنزل ننسخ نون نون زبر نن سين خا زبر سخ ننسخ ينشر يا نون زبر ين شين را پیشر ينشر ينصر يا نون زبر ين صاد را پیشر ينصر من ضعف ميم نون زير من ضاد عين پیش ضع من ضع فادو زيف من ضعف فانظر فانون زبر فن ضارا پیش ضر فانظر فتنفخ فا زبر فا تانون زبر تن فتن فا زبر فا خا پیش خو فتنفخ من قصورة ميم نون زير من قاف سين زبر قص من قص واو زبر و را زبر را من قصورة تادو زير من قصورة منكرة ميم نون پیش من كاف زير كي منكي را زبر را تادو پیشتن منكرة أتمم همزة زبر أت ميم ميم زر ميم أتمم أمسك همزة ميم زبر أم سين كاف زر سك أمسك طبتم طابا زر طب تاميم بيشتم طبتم قلتم قاف لام بيش قل تاميم بيشتم قلتم أمهل همزة ميم زبر أم هالام زر هل أمهل الحمد همزة لام زبر ال حاميم زبر حم الحم دال پیش دو الحمد